سابق وزیر اعظم کی علاج کے لیے لندن آمد، ہارلے اسٹریٹ کلینک میں آج چیک اپ ہوگا۔ نواز شریف کے لیے آج اسپتال میں وقت لیا گیا ہے، جہاں ان کے بلڈ شوگر، کڈنی اور دل سمیت مختلف ٹیسٹ لیے جائیں گے۔ رپورٹس آنے کے بعد اس کا فیصلہ کیا جائے گا کہ ان کو علاج کے لیے امریکہ منتقل کیا جائے یا نہیں۔ نواز شریف کے ساتھ ان کے صاحبزادے اور بھائی شہباز شریف بھی ہوں گے۔ ڈاکٹر عدنان نے لندن پہنچنے پر بتایا نواز شریف کی طبیعت پہلے سے کچھ بہتر ہے۔ شہباز شریف نے میڈیا سے گفتگو میں کہا قوم کی دعاؤں کے باعث نواز شریف لندن پہنچے ہیں، آج ڈاکٹر کے ساتھ پہلی اپائنٹمنٹ۔ پہلی اپائنٹمنٹ ہے ڈاکٹر صاحب، آپ نے سیٹ میں، آپ سب کا اور برطانیہ میں بسنے والے لاکھوں پاکستانیوں کا بہت شکر گزار ہیں کہ نظارہ کے فضل و کرم سے، کی دعاؤں سے میاں نواز شریف یہاں پہ پہنچے ہیں۔ علاج کی غرض سے رب تعالیٰ نے تمام پاکستانیوں کی دعا سنی ہے، میری والدہ کی۔ حسین نواز نے کہا سیاسی بات نہیں کریں گے، پہلی ترجیح نواز شریف کا علاج ہے، اللہ ان کو صحت دے۔ میں اس وقت کوئی سیاسی بات نہیں کرنا چاہتا، جیسے پہلے عرض کر چکا ہوں میں کہ ہمارے لیے اس وقت صرف ایک اہم چیز ہے اور وہ میاں صاحب کا علاج، انشاءاللہ ان کی صحت یابی ہے۔ اور میں آپ سے اور آپ کے توسط سے ساری قوم سے میں یہ درخواست کروں گا کہ پلیز میاں صاحب کی صحت یابی کے لیے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے۔ سابق وزیر اعظم ہیترو ایئرپورٹ سے سیدھے ایون فیلڈ اپارٹمنٹ پہنچے، جہاں کارکنوں نے انہیں خوش آمدید کہا۔ ہیترو ایئرپورٹ پر بھی شریف فیملی اور قریبی افراد موجود تھے۔